मुस्लिम समाज के लोगों से एक बात ये जो कहना चाहता हूँ वो ये है कि आप भारतीय मुआशरे की इस सच्चाई को ज़रा समझिए। भारतीय समाज के 85% लोग ओबीसी समाज से ताल्लुक़ रखते हैं या दलित समाज से ताल्लुक़ रखते हैं, एमबीसी यानी मोस्ट बैकवर्ड क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं, और इसी तरह के बहुत से उनकी कास्ट हैं, बहुत से उनके तबके हैं। इस बात को समझिए। मैं बड़े एहतराम के साथ उलमा और अइम्मा से कहता हूँ, प्लीज़ इसको समझिए और एक एक मुसलमान को इसको समझाइए। ये लोग हमारे दुश्मन नहीं हैं, हम तो किसी के भी दुश्मन नहीं हैं, लेकिन ये लोग हमारे दुश्मन नहीं हैं। हो ये रहा है कि इनको हमारा दुश्मन बनाकर, इनको कभी कावड़ियों के रूप में, कभी किसी और रूप में, कभी किसी और यात्रा में निकालकर, कभी कोई और धार्मिक रूप रखने वाले किसी कार्यक्रम में शामिल करके इनको हमारे ऊपर उकसाकर, गुस्सा दिलाकर हमारा दुश्मन बनाया जा रहा है उन लोगों की तरफ से जो ये सब करके अपनी रोटियां सेक रहे हैं। कभी आपने देखा है कि कावड़ियों में किसी अपर कास्ट का नौजवान भी आया हो? कभी किसी मजहबी कार्यक्रम में, नाच गाने में, नौटंकी में, किसी जुलूस में कभी आपने देखा है कि किसी अपर कास्ट का कोई नौजवान शामिल हुआ हो? ये जितने बड़े बड़े मंत्री हैं, मुख्यमंत्री हैं, उनका कोई बेटा आपको कभी आज तक नजर आया है? इनके बेटे यूरोप और अमेरिका में पढ़ते हैं और भारत का ड्रेस भी नहीं पहनते। इनको आप देखेंगे वहाँ तो पहचानेंगे भी नहीं। ये अपनी फैमिली के किसी नौजवान को इन सब कार्यक्रमों में शामिल नहीं करते। उनके भविष्य बनाने के लिए, उनका फ्यूचर बनाने के लिए उनको हाई एजुकेशन दिलाते हैं और इन सब झगड़ों से उनको बिल्कुल दूर रखते हैं। आप मुसलमान इसको समझें। इसलिए ये जो क्लास है जो हर तरफ फैला हुआ है, यही लोग हैं जिनको हम हिंदू समझते हैं। ये ओबीसी समाज के लोग हैं जिनकी आबादी, देश की आबादी की आधी आबादी से ज़्यादा ओबीसी समाज के लोग हैं। 54% से भी ज़्यादा सरकारी आंकड़े के मुताबिक ओबीसी समाज के लोग हैं। इनको दुश्मन मत समझिए। अगर ये दुश्मन बन गए हैं तो इनको दोस्त बनाइए। इनकी गलतफहमियों को दूर कीजिए। अपने आस पड़ोस में, मोहल्ले में आप नज़र डालिए। असल में आप जानते नहीं भारतीय समाज की व्यवस्था को। आप इन सब को हिंदू समझते हैं और हिंदू भी क्या दुश्मन समझते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। इनसे जब आप करीबी ताल्लुकात बनाएंगे तो फिर धीरे धीरे ये जानेंगे कि भाई ये मुसलमान हमारे दुश्मन नहीं हैं। ये क्या हमको बताया जा रहा है? इसी समाज के लोग हैं जो आज भी मस्जिदों के दरवाज़ों पर, जिनकी महिलाएं अपने बच्चों को लेकर खड़ी रहती हैं कि आप फूंक छोड़ देंगे तो उनके बच्चे की बीमारी दूर हो जाएगी। ये इसी समाज के लोग हैं। कोई 15% अपर क्लास के जो समाज है उसके लोग नहीं आते आपके पास। और हम तो उनके भी दुश्मन नहीं हैं और उनमें भी सब बुरे नहीं होते। लेकिन जो लोग इस वक्त हमारे देश की राजनीति पर छाए हुए हैं वो वही लोग हैं जो उसी 15% समाज से ताल्लुक़ रखते हैं और वो इनको इस्तेमाल करते हैं सिर्फ अपनी रोटियां सेकने के लिए। इनको अधिकार नहीं देते, इनको सम्मान नहीं देते। खुदा के लिए मुल्क की जो ये सूरत हाल है इसको समझिए। कब समझेंगे आप?
ابھی جو کچھ ہوا ہے یہ کون لوگ تھے جو کاوڑیوں کے روپ میں آئے تھے؟ یہ تو انہی لوگوں کو استعمال کرتے ہیں. یہ روزی روزگار سے نہ لگ جائیں, یہ پڑھنے لکھنے نہ لگیں, تو وہ ایک تیر سے دو شکار کرتے ہیں. مسلمانوں کو بھی نقصان پہنچاتے ہیں, مسجدوں کو جلاتے ہیں, اور ان کو اپنا غلام بنائے رکھتے ہیں. ان کو اٹھنے نہیں دینا, ابھرنے نہیں دینا, ان کو کسی اسپورٹ میں کسی چیز میں آگے نہیں بڑھنے دیتے. آپ سوچئے ذرا کہ اب تو جاٹ سماج کو پکار رہے ہیں کہ آ جاؤ ہمارے ساتھ حملہ کرو مسلمانوں پر. دہلی میں جو پہلوان لڑکیاں بیٹھی تھیں وہ بھی تو جاٹ تھیں, ان کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا ہے, بال پکڑ کر گھسیٹا گیا ہے ان لڑکیوں کو. کسان جو سال بھر تک بیٹھے رہے اور 750 یا 700 کسان اس میں بیچارے موت کے شکار ہوئے اپنے احتجاج میں, وہ بھی تو جاٹ تھے. اس وقت جاٹ اپنے رشتہ دار نظر نہیں آئے. اب جب جاٹوں کو استعمال کرنے کی ضرورت پڑی تو جاٹوں کی خوشامد ہو رہی ہے. اس لیے میں آپ مسلمانوں سے کہتا ہوں کہ آپ ان سب برادریوں کے لوگوں سے قریبی تعلقات قائم کیجئے. کسی بھی طرح ان کی غلط فہمیوں کو دور کیجئے, رابطے بڑھائیے. علماء سے کہہ رہا ہوں کہ یہ بات مسلمانوں کو سمجھائیے. مسجدوں کے اماموں سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ یہ بات جانیے اور سمجھائیے, اس کی جانکاری پھیلائیے. تب آپ اس ملک کی خدمت کر پائیں گے, اس ملک میں امن و شانتی قائم کر پائیں گے, جو آپ کا مذہبی فریضہ بھی ہے اور ملکی اور وطنی فریضہ بھی ہے. اب جو بات میں اپنے او بی سی بھائیوں بہنوں سے, ان کے نوجوانوں سے, ان کے بدھ جیویوں سے یا دلت سماج کے لوگوں سے, موسٹ بیکورڈ کلاس کے لوگوں سے, ان سب سے جو بات کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ آپ اپنے نوجوانوں کو سچائی بتائیے. آپ ذرا کہیے کہ بھئی ان لوگوں کے چکر میں نہ پڑو, تم اپنی شکشا پر توجہ دو, تم اپنی تعلیم پر توجہ دو, تم اپنے ویوسائے پر توجہ دو, تم عزت دار زندگی گزارو, ڈاکٹر بنو, انجینئر بنو, وکیل بنو, جج بنو. تمہیں نہیں لیا جا رہا ہے سرکاری نوکریوں میں, تم کو بھی نہیں لیا جا رہا. آئی اے ایس آئی پی ایس میں بہت کم لوگ تم میں سے پہنچ پاتے. ابھی کچھ دن پہلے سروے آیا ہے کہ پورے دیش کے وائس چانسلروں میں یونیورسٹیوں کے 45 یونیورسٹیوں کے وائس چانسلر میں صرف 4 ہیں او بی سی کے لوگ. تو میرے عزیز نوجوانوں, آپ او بی سی سے ہو تعلق رکھتے ہو یا دلت سماج سے یا جاٹ برادری سے, کسی سے بھی, آپ اپنے کیریئر پر, اپنے فیوچر بھوش پر آپ ذرا توجہ دو. کسی کے بھڑکانے اور رکسانے میں نہ ہو. مسلمانوں کو بتاؤ کہ ہم آپ کے دشمن نہیں ہیں. اگر ہم سے کبھی اس طرح کی کوئی بات ہوئی ہو تو ہماری بھول تھی, غلط فہمی تھی. آئیے ایک نئی زندگی شروع کریں اور مل جل کر دیش کو مضبوط کریں. دیش کو کم سے کم دنیا کی تیسری بڑی آرتھک طاقت بنائیں. جاٹ برادری نے, جاٹ کھاپوں نے, جاٹوں کے لیڈروں نے جس طرح کا اس وقت اسٹینڈ لیا ہے اس سے سبق لیجئے, اور یہ دیش کے اندر امن و شانتی کو بھنگ کرنے کی سازشیں جو ہو رہی ہیں, جن سے دیش ہی کمزور ہوتا ہے, وہ ختم کر کے دیش کو ہم سب مل جل کر مضبوط کریں. یہ ہے میرا پیغام آپ سب کے لیے, او بی سی سماج کے لوگوں کے لیے, دلت سماج کے لوگوں کے لیے, آپ کے پولیٹیکل لیڈروں کے لیے, آپ کے ٹیچرز اور نوجوانوں کے لیے, آپ کے پرشوں اور مہیلاؤں کے لیے, اپنے بھائیوں اور بہنوں کے لیے. آئیے ہم سب آگے بڑھیں اور ایک نیا ادھیائے اس دیش میں اپنی سوجھ بوجھ سے لکھیں.
یہی میرا آج پیغام تھا جس کے لیے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں، مسلمانوں کے لیے بھی اور آپ سب کے لیے بھی۔ میں آپ سب کے لیے نیک تمنائیں اور شبھ تمنائیں رکھتا ہوں۔ میں آپ سب کا شبھ چنتک ہوں۔ امید ہے کہ آپ میرے لیے سب دعائیں کریں گے اور ہم آنے والے دنوں میں گزرے دنوں سے زیادہ اچھے، کہیں زیادہ اچھے دن دیکھیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔